ایک زمانے کی بات ہے، ایک روشن گلابی گاؤں تھا جسے ڈریم ول کہا جاتا تھا۔ وہاں ایک نیک دل لڑکی رہتی تھی جس کا نام باربی تھا۔ وہ سب کی مدد کرنا پسند کرتی تھی، اسکول میں اپنی سہیلیوں کی اور اپنے گھر کے پچھلے باغ میں رہنے والے چھوٹے جانوروں کی۔ مگر باربی کو سب سے زیادہ خواب دیکھنا پسند تھا۔ ہر رات سونے سے پہلے وہ اپنی آنکھیں بند کر کے جادوئی دنیا کے خواب دیکھتی، جہاں رنگ، موسیقی اور اڑنے والی مخلوقات رہتی تھی۔ ایک رات جب چاندنی اس کے کمرے میں پھیل رہی تھی، اچانک اس کے تکیے کے قریب کچھ چمکا۔ باربی نے آنکھیں کھولی اور وہاں تھی ایک ننھی سی تتلی جو قوس قزح کے رنگوں میں جگمگا رہی تھی۔ تتلی ہوا میں اڑتی رہی اور نرم موسیقی جیسے لہجے میں بولی، باربی، میں خوابوں کی تتلی ہوں، میں خواہشوں کی بادشاہی سے آئی ہوں، جہاں خواب ستاروں میں بدل جاتے ہیں۔ مگر اب ہمارا بادشاہت ماند پڑ رہا ہے کیونکہ بچوں نے خواب دیکھنا چھوڑ دیا ہے۔ باربی چونک گئی۔ اوہ نہیں، یہ تو بہت بری بات ہے۔ میں کیا کر سکتی ہوں مدد کے لیے؟ تتلی نے اپنے پروں کو چمکایا اور بولی، تمہیں میرے ساتھ خوابوں کی دنیا میں آنا ہوگا اور تخیل کے کھوئے ہوئے رنگ لانے ہوں گے، سورج نکلنے سے پہلے۔ تتلی نے اس پر خوابوں کی چمکدار دھول چھڑکی اور یکدم وشش باربی بادلوں کے درمیان اڑنے لگی۔ پکا منظر ایک، بھولے ہوئے خوابوں کا جنگل۔ باربی ایک جنگل میں اتری جہاں دیو ہیکل پھول لوریا گا رہے تھے اور درختوں سے ہلکی گلابی روشنی نکل رہی تھی، مگر رنگ پھیکے تھے جیسے زندگی ختم ہو گئی ہو۔ یہ سب اتنا بے رونق کیوں لگ رہا ہے؟ باربی نے پوچھا۔ خوابوں کی تتلی نے افسوس سے کہا، کیونکہ بچوں نے خوابوں پر یقین کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اچانک باربی نے ایک ہلکی سی رونے کی آواز سنی۔ ایک بادل جیسا چھوٹا سا جاندار ایک شیشے کے بلبلے میں قید تھا۔ باربی دوڑ کر گئی اور بولی، پریشان مت ہو، میں تمہیں بچاؤں گی۔ پھر وہ آہستہ سے گانے لگی، خواب ہے جادو، خواب ہے روشنی، جب دل جگمگائے رنگ لوٹ آئیں سبھی۔ ایک دم سے بلبلا چمکنے لگا اور گلابی روشنی پھیل گئی۔ پہلا رنگ، امید کا رنگ، واپس آ گیا۔ اب وہ ایک خوبصورت جھیل کے پاس پہنچے، مگر اس کے اوپر کی قوس قزح بالکل مدھم تھی۔ تتلی بولی، یہاں کا رنگ تب ہی لوٹے گا جب ہنسی کی دھن واپس آئے گی۔ باربی نے سوچا، سب سے خوبصورت آواز تو میری سہیلی چیلسیا کی ہنسی ہے۔ اس نے خود بھی ہنسی، ہے ہے۔ اچانک جھیل کے پانی میں رنگ لہرانے لگے، قوس قزح چمک اٹھی اور دوسرا رنگ، خوشی کا رنگ، واپس آ گیا۔ بہت آخر کار وہ کرسٹل کے محل پہنچے جہاں خوابوں کی ملکہ ایک جادوئی نیند میں سوئی ہوئی تھی۔ آخری رنگ، محبت کا رنگ، ایک سنہری دل میں بند تھا۔ باربی نے نرمی سے دل کو چھوا اور آہستہ سے کہا، محبت کا مطلب ہے خود پر یقین رکھنا اور کبھی ہار نہ ماننا۔ سنہرا دل روشن ہو گیا اور پورا خوابوں کا محل رنگوں سے بھر گیا۔ خوابوں کی تتلی خوشی سے بولی، باربی، تم نے کر دکھایا، خوابوں کی دنیا پھر سے زندہ ہو گئی۔ جب سورج کی پہلی کرنیں آسمان کو سنہرا کر رہی تھی، باربی نے خود کو اپنے بستر پر پایا۔ ایک لمحے کے لیے اسے لگا شاید یہ سب ایک خواب تھا، مگر پھر اس نے اپنے تکیے پر کچھ چمکتا دیکھا، ایک ننھا سا تتلی نما پن جو قوس قزح کے رنگوں میں جگمگا رہا تھا۔ باربی مسکرائی اور آہستہ سے بولی، خوابوں کی تتلی، میں جادو پر یقین رکھنا کبھی نہیں چھوڑوں گی۔ اس دن کے بعد باربی کے خواب پہلے سے زیادہ روشن ہو گئے، اور جب بھی کوئی بچہ امید کے ساتھ خواب دیکھتا، کہیں آسمان پر خوابوں کی تتلی خوشی سے رقص کرنے لگتی۔ سبق، خواب دیکھنا کبھی مت چھوڑو، کیونکہ تمہارے خواب ہی دنیا میں رنگ بھرتے ہیں۔